كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بني إن قدرت أن تصبح وتمسي وليس في قلبك غش لأحد ففعل ثم قال يا بني وذلك من سنتي ومن أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم درود شریف پڑھ لو يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم جمعہ کے دن کوشش کرنی چاہیے کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھیں بہت بڑا حق ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قابل احترام بزرگو عزیز اور بھائیو اللہ پاک نے ماں کی گود میں ایمان دیا ہے اللہ نے اپنا بندہ بنایا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا ہے اب میری اور آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہماری زندگی کا ہر لمحہ زندگی کی ہر رات زندگی کا ہر دن ہماری خلوت ہماری جلوت ہمارا سفر ہمارا حضر زندگی کے ہمارے تمام شعبے اعتقادات کا شعبہ عبادات کا شعبہ معاملات کا شعبہ معاشرت کا شعبہ اور اخلاقیات کا شعبہ ایسا بن جائے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل آپ کی سنت اور آپ کی ادا والا بن جائے اللہ کا احسان ہے کہ ایمان والا سوئے تو بھی عبادت جگے تو بھی عبادت چلے تو بھی عبادت بیٹھے تو بھی عبادت شادی بیاہ کرے تو بھی عبادت مجرد زندگی گزارے تو بھی عبادت اب یہ عبادت کب بنے گی علماء نے لکھا ہے عبادت اس وقت بنے گی جب حکم خداوندی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کے ساتھ چلے گی سنت کسے کہتے ہیں لغت کے اندر ڈکشنری میں سنت لکھا ہے اس کا معنی کہ ہمارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر قول ہر عمل ہر فعل جو قابل عمل ہو جس پر آپ نے عمل کیا ہو اس کا نام ہے سنت چونکہ میں مانگرول میں ہوں ورنہ ہمارے شہر میں ایک جماعت ایسی ہے جو اپنے آپ کو متبع حدیث ہونے کا دعویٰ کرتی ہے اور یوں کہتے ہیں ہم تو حدیث پر چلتے ہیں سنت اور حدیث میں فرق کو سمجھنا پڑے گا
इन्होंने सुन्नत और हदीस में फर्क नहीं समझा है। हम एक मर्तबा उम्रे में थे, हमारे साथ एक ऐसा भी साथी था, हमसे मोहब्बत भी करता है, हमारे साथ उठना बैठना, लेकिन इनका दावा यह है कि हमारी जिंदगी हदीस के मुताबिक गुजरती है। तो जिन लोगों को अल्लाह पाक ने अपने घर और मोहम्मद रसूलुल्लाह के दर की ज्यारत से सरफराज किया है, पहुंचाया है, वो जानते हैं कि उम्रे में जाने वाला हिंदुस्तान से जब सफर करता है तो एक उम्रा तो इनका हो जाता है, उसके बाद फिर एक उम्रा करता है मस्जिद आयशा से, फिर अल्लाह तौफीक देता है तो जिसको बड़ा उम्रा कहते हैं जी इराना से, वो भी करते हैं। तो हमने उनसे कहा कि चलो एक और उम्रा करते हैं। वो कौन सा उम्रा? वो कहने लगा कि उम्रा तो हमारा हो गया, हम हिंदुस्तान से एहराम के हालत में आए थे, उम्रे की नियत की थी, हमारा उम्रा हो गया। हमने उनसे कहा, हमारे मौलाना इब्राहिम साहब भी साथ थे, हमने उनसे कहा कि भाई चूंकि अच्छा, उसने फौरन सवाल किया कि हदीस पाक में कोई और उम्रा तो कहीं नजर नहीं आता है। तो हमने उनसे कहा भाई पहले तू सुन्नत और हदीस को समझ के, सुन्नत किसे कहते हैं और हदीस किसे कहते हैं तू क्या समझे? न तुझे अरबी का अता पता, न कुरान का इल्म, न मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान का तुझे कोई इल्म। सुन्नत अलग है, हदीस अलग है। फिर मौलाना इब्राहिम साहब ने कहा कि जब हम उम्रे से फारिग हो हिंदुस्तान चले तो मेरे पास एक किताब ले जाना, गालिबन मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी दामत बरकातहुम शेखुल हदीस दारुल देवबंद वालों ने ये किताब लिखी है, सुन्नत और हदीस में फर्क। बहरहाल बात कहीं और चली जाएगी। तो अर्ज में कर रहा था कि सुन्नत नाम है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीजा जिंदगी का नाम। क्योंकि आपने भी एक सफर से वापस होते हुए जी इराना से उमरा किया था, लिहाजा हम भी जब अल्लाह के घर और मोहम्मद रसूलुल्लाह के दर पर पहुंचे तो नबी की एक अदा भी हमसे जिंदा हो जावे। हर हाजी और हर उमरा करने वाला इसकी कोशिश करता है कि मेरे आका ने भी जी इराना से एक मरतबा एहराम बांधा है, हम भी एहराम बांधकर मोहम्मद रसूलुल्लाह की नकल कर ले। अल्लाह हमारी नकल को असल से बदल दे और हमारी मगफिरत का सामान बन जाए। तो बहरहाल हमारी जिंदगी का हर सेकंड, हर लम्हा इबादत बन जाए, नेकी बन जाए, अल्लाह की रजा का जरिया बन जाए, उसके लिए आसान रास्ता यह है कि हमारी जिंदगी इत्तिबाए सुन्नत पर आ जाए। इत्तिबाए सुन्नत, हम कपड़े पहने तो भी सुन्नत के मुताबिक, उतारे तो भी सुन्नत के मुताबिक, हमारा नहाना गुसल करना भी सुन्नत के मुताबिक। कितना बड़ा फायदा, हदीस मैंने पढ़ी है, तिर्मिजी शरीफ की रिवायत है, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला इनके रावी हैं, दुनिया का हर इंसान ये चाहता है, हर ईमान वाले की ख्वाहिश ये है कि अल्लाह की नजर में मैं महबूब बन जाऊं, अल्लाह की नजर में प्यारा बन जाऊं, अल्लाह की नजर में चहीता बन जाऊं। इसके लिए कुरान ने एक आसान रास्ता दिया है, सहल नुस्खा बताया है। रब कायनात ने खाली के अर्द व समा, अल्लाह सुबहानहू व ताला ने अपने कलाम में इरशाद फरमाया, कुल ए मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन लोगों को बता दो जो मुझसे मोहब्बत का दावा करते हैं उनको क्या करना पड़ेगा। तो अल्लाह बता रहे हैं, अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, कि मेरे महबूब के नक्शे कदम पर चलना पड़ेगा तब अल्लाह के महबूब बनेंगे, तब अल्लाह के। नबी की अदाओं से अल्लाह को बहुत मोहब्बत है, याद रखना। आम अल्लाह के अंबिया आए,
جو محمد الرسول اللہ سے درجے میں کم تھے، مقام اور مرتبے میں کم تھے، جب ان کی اداؤں کو ان کے دشمنوں نے اپنایا ہے، اللہ نے ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے، تو کیا خیال ہے میرے بزرگوں اور بھائیوں، محمد الرسول اللہ کی اداؤں کو اپنانے والا محروم کیسے رہ سکتا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ بہت مرتبہ آپ نے سنا کہ جادوگر 900,000 سے زیادہ کا مجمع جادوگروں کا موسیٰ علیہ السلام کی دشمنی میں مقابلے میں آئے تھے، اللہ نے ایمان کی دولت دے دی، موسیٰ علیہ السلام نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے پوچھا الہ العالمین میرے دشمنوں کو ایمان کیسے مل گیا؟ کہا موسیٰ جس لباس میں تو آیا تھا تیرے دشمن اسی لباس کو پہن کر آئے تھے، میری غیرت نے گوارا نہ کیا، میری ربوبیت نے گوارا نہ کیا کہ میری نبی کے لباس میں آنے والا محروم ہو جائے، میں نے ایمان دے دیا انہیں۔ تو نبی کا لباس، ابھی آگے ایک اور روایت عرض کر رہا ہوں، مفتی عبد الرحیم صاحب نور اللہ مرکزہ صاحب فتاوی رحیمیہ نے ایک روایت نقل کی، آخر میں عرض کر رہا ہوں، پہلے تو یہی روایت ختم ہوگی تو 1:25 ہو جائیں گے جو میں نے ترمذی شریف کی پڑھی ہے۔ تو عرض کرنا میں یہ چاہتا ہوں کہ زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ محمد الرسول اللہ والا طریقہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور قرآن نے بھی اعلان کیا ہے لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، اے لوگو، تمام انسانوں کو اعلان ہے، صرف مسلمانوں کو نہیں، نبی کے نام لیواؤں کو نہیں، آقا کے امتیوں کو نہیں، اور معاف کرنا معاف کرنا معاف کرنا، بہت سارے غیر مسلم کرسچن عیسائی آج بھی دنیا میں ایسے ہیں جو آقا کے طریقوں کو اپنا رہے ہیں، اس وجہ سے کہ ہم ان کا ریسرچ ہے، ان کی تحقیق ہے کہ محمد الرسول اللہ کی اداؤں کے اندر اللہ نے دنیا کے بڑے بڑے فائدے رکھے ہیں، آخرت کا تو ان کا تصور ہی غلط ہے لیکن دنیا کے بڑے بڑے فائدے رکھے ہیں۔ حضرت مولانا پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکات نے اپنے خطبات میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ میرا آسٹریلیا کا سفر ہوا، میں ایئرپورٹ پر وضو کر رہا تھا، میں نے گردن کا مساح کیا، گردن کا مساح یہ سنت ہے، جب میں نے مساح کیا تو ایک انگریز مجھے دیکھ رہا تھا، انہوں نے پوچھا آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے اپنے ملک کا نام دیا کہ پڑوس ملک سے میرا تعلق ہے، تو اس انگریز نے اس عیسائی نے یوں کہا کہ میں اس بات کی گواہی دے سکتا ہوں اور اس بات پر یقین رکھتا ہوں کہ آپ کے ملک کے اندر مینٹل پاگل خانے نہیں ہوں گے، یا ہوں گے تو برائے نام ہوں گے۔ اس نے سوچا مولانا پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی دامت برکاتہ تم نے کہ اس نے ایسا فیصلہ کیوں کر لیا، تو انہوں نے جواب میں یوں کہا کہ میرا ریسرچ یہ ہے، میری تحقیق یہ ہے، میں ایک سائنس داں ہوں، میں ویگنانک ہوں، اور میری تحقیق انسانوں کے جسم پر ہوتی ہے، اور میری تحقیق یہ ہے جو پابندی کے ساتھ مساح کرتا ہے اللہ ان کے دماغی توازن کو باقی رکھتا ہے، پاگل کبھی نہیں ہوگا وہ، یہ سنت کا ایک، اسے تو بہت سارے فائدے حضرت نے لکھے ہیں۔ تو مجھے اچانک ایک بات یاد آئی، ہم نے سنتوں کو چھوڑا، اللہ کے غیروں نے، اللہ کے نافرمانوں نے سنتوں کو اپنایا ہے۔ معاف کرنا، اللہ کو یہ گوارا نہیں ہے، اللہ کو یہ ہرگز پسند نہیں ہے کہ محمد الرسول اللہ کی ادائیں جو آپ کے جسم سے ظاہر ہوئی ہے اللہ اس کو مٹا دے، ختم کر دے، اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے، اللہ اس کو زندہ کرے گا، چاہے ہم سے کرے چاہے اپنے نافرمانوں سے کرے، اللہ کرے گا۔ کاش کہ ہم کر لیں تو آپ کی ادائیں ہمارے لیے نیکیاں بن جائے، دنیا آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بن جائے، سعادت دارین کا ذریعہ بن جائے۔ تو عرض میں یہ کر رہا تھا، دو طرح کی سنتیں ہیں، ایک سنت ظاہری اور ایک سنت باطنی۔ جو میں نے روایت پڑھی ہے اس کے باب میں علماء محققین یوں لکھتے ہیں، اس وقت بہت بڑے اللہ والے حیات ہیں، زندہ ہیں، پیر طریقت حضرت مولانا شیخ قمر الزماں صاحب الہ آبادی دامت برکات ہوں، محمد فیوز ہوں، دعا فرمائیں اللہ ہمارے تمام اکابر کی زندگیوں میں صحت عافیت کے ساتھ برکتیں نصیب فرمائیں، آمین۔ انہوں نے لکھا ہے
کہ اس روایت میں جو میں نے آپ کے سامنے خطبے میں پڑھی، اس روایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہری سنت کو بھی بیان کیا ہے اور باطنی سنت کو بھی بیان کیا ہے. کیا ہے روایت کے الفاظ؟ انا انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، ایک مرتبہ مجھے میرے محبوب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا بنیا. حدیث پاک کی بڑی تعلیم ہوتی ہے، بڑے نکات ہوتے ہیں، بڑی گہرائیاں ہوتی ہے، ہمارے لیے بڑی عبرت اور سبق ہوتا ہے اس میں. آقا نے انس سے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے. ہم بھی اپنے بچوں کو کبھی کھاتے ہوئے دعا پڑھنے کا کہتے ہیں، کبھی پانی پیتا ہے تو کہتے ہیں کہ اے بیٹھ کر پی، تین سانس سے پی، دعا پڑھ، ہم یوں کہتے ہیں، معاف کرنا. آقا نے تعلیم دی، سکھلایا، بتلایا، تربیت کیسے کی جائے اپنے ماتحتوں کی، اپنی اولاد کی. استاد ہے تو شاگرد کی تربیت کیسے ہو، باپ ہے تو بیٹے کی تربیت کیسے ہو، بڑا ہو تو چھوٹے کی تربیت کیسے کرے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا. حکم نہیں دیا. صحابہ کا حال تو یہ تھا کہ آپ کے اشاروں پر قربان ہو جاتے تھے، لیکن کتنا پیارا لفظ کہا، یا بنیا، اے میرے پیارے بیٹے. یوں سکھلایا اور بتلایا کہ اپنی اولاد کو پیار سے کہو. کبھی پانی منگوانا ہوتا ہے تو باپ کیا کہتا ہے، اے پانی لا. پانی کبھی دے بھی دے گا اور کبھی انکار بھی کر دے گا، خطرہ ہے انکار بھی کر دے. لیکن یہی لفظ ہم بدل کر مہذب الفاظ کے ساتھ، بیٹے ذرا پانی پلا دے، خوشی خوشی پلائے گا، ہنستے منہ پلائے گا اور باپ کی خدمت کو سعادت سمجھے گا. تو تعلیم دی اس حدیث پاک میں، کیا فرمایا، یا بنیا، اے میرے بیٹے، ان قدرت ان تسبح وتمسی ولیس فی قلبک غش لاحد. بہت بہترین روایت ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما دے. اے میرے پیارے بیٹے، اگر تو اس بات کی طاقت رکھتا ہو، قدرت رکھتا ہو کہ تیری صبح اور تیری شام، یعنی تیری پوری زندگی اس حال میں گزرے، دھیان سے سننا، دل کے کانوں سے سننا، عمل کی نیت سے سننا. آقا حضرت انس سے کہہ رہے ہیں، اے انس، اگر تو اس بات کی طاقت رکھتا ہو، قدرت رکھتا ہو کہ تیری صبح اور شام، یعنی زندگی کا ہر لمحہ، ہر رات، ہر دن، ہر جلوت، ہر خلوت، ہر سفر، ہر حضر، ہر حال تیرا اس حال میں گزرے کہ کسی انسان کے بارے میں تیرے دل میں کینہ نہ ہو. اللہ اکبر کبیرہ. معاشرے کی تباہی، سماج کی بربادی کا بہترین نسخہ اور سماج کو بربادی سے بچانے کا بہترین راستہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لفظوں میں بیان فرما دیا. اے انس، ایسی زندگی گزار لے گا اگر تو. طریقہ بھی بتایا، عمل بھی بتایا اور عمل کا فائدہ بھی بتایا. چونکہ انسان لالچی ہے نا، میں بھی ہوں اور آپ بھی ہیں، انسان کے فطرت میں اللہ نے لالچ رکھی ہے. کام کرنے سے پہلے فائدہ پوچھے گا، کیا ملے گا، کتنے دیں گے، کتنے پرسنٹ ملیں گے. آقا نے عمل بھی بتایا اور عمل کا فائدہ بھی بتایا. فرمایا، وَلَيْسَ فِي قَلْبِكَ غِشٌّ لِأَحَدٍ فَفَعَلْ. اے انس، ایسی زندگی اگر تو گزار لے گا کہ کسی انسان کے بارے میں تیرے دل میں کینہ نہ ہو. کینہ کہتے ہیں اندر کی دشمنی، اندر کی دشمنی. اللہ اکبر. حالات بدلتے چلے گئے، ملاقات ہوتی ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ ہمدرد میرا دنیا میں کوئی نہیں. اللہ کو وہ سینہ پسند نہیں ہے، وہ دل اللہ کو پسند نہیں ہے. اس لیے علماء نے لکھا ہے، جسم کے اعمال اس وقت درست ہوں گے، جسم کے اعمال اس وقت صحیح ہوں گے جب انسان کا دل صحیح ہوگا.
اور روایت میں بھی موجود ہے. آپ نے فرمایا ان فی الجسد مزغہ، ان فی الجسد مزغہ، انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا اور لوتھڑا ہے. اذا صلحت صلح الجسد کلہ، وہ درست ہوتا ہے تو جسم کے اعمال درست ہوتے ہیں. کسی کے بارے میں اندر کی عداوتیں، اندر کا بغض، اندر کی دشمنی، اے انس، اے انس، اگر تو اس بات کی طاقت رکھتا ہو تو ایسی زندگی گزار کہ کسی کے بارے میں تیرے دل میں کینہ نہ ہو. کیا ملے گا؟ اللہ اکبر. کیا فرمایا میرے آقا نے؟ حضرت انس آگے روایت بیان فرماتے ہیں، ثم قال، پھر میرے محبوب نے اشاد فرمایا، وذالک سنتی، اے انس ایسا کرنا یہ میرا طریقہ ہے، میری سنت ہے، میرا راستہ ہے، میرا اسوہ ہے، میری زندگی کا حال یہی ہے. میری زندگی کا حال، آقا فرماتے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری زندگی کا حال یہ ہے کہ کسی کے بارے میں میرے دل میں کینہ نہیں ہوتا. اگر تو ایسا کرے گا، وذالک من سنتی، یہ میرا طریقہ ہے. آگے ارشاد فرمایا، ومن احب سنتی فقد احبنی، جس نے میرے طریقے سے محبت کی، میری اداؤں سے محبت کی، میرے راستے سے محبت کی، میرے اسوہ سے محبت کی، اس نے میری ذات سے محبت کی. محبت کا دعویٰ بہت آسان ہے. ابھی ربیع الاول کے مہینے میں بڑے بڑے شہروں میں دعویٰ کرنے والوں کو ہم دیکھیں گے کہ رسالت کا دعویٰ خوب کریں گے. اللہ کو دعوے کے ساتھ دلیل کی بھی ضرورت ہے، دلیل بھی اللہ کے یہاں ضروری ہے کہ دعویٰ کرنے والوں، محمد الرسول اللہ کی اداؤں کو بھی اپنا کر دکھاؤ. اگر دعویٰ ہی کافی ہوتا تو ابو بکر کو عمل کی ضرورت نہیں تھی، عمر، عثمان و علی کو عمل کی ضرورت نہیں تھی، ایک ایک صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین نے محمد الرسول اللہ کی اداؤں کو اپنا لیا. من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جنت میں میری اور تیرا ساتھ ہوگا، رفاقت ہوگی. حضرت انس کو بتا رہے ہیں، نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، نقش قدم نبی کے ہیں جنت کے راستے، اللہ سے ملاتے ہیں سنت کے راستے. اللہ کو پانا ہے، اللہ کی مدد کو حاصل کرنا ہے، اللہ کی نصرت کو حاصل کرنا ہے. خدا پاک کی قسم، محمد الرسول اللہ کی سنت کے علاوہ ہمارے لیے کوئی راستہ اور چارہ نہیں ہے. ادائے مصطفیٰ ہو اور اللہ کی مدد نہ ملے، ادائے مصطفیٰ ہو اللہ کی نصرت نہ ملے، قیامت کی صبح تک نہیں ہو سکتا. اور صحابہ نے اپنا کر دکھایا. مضمون چونکہ طویل ہے، آج بہت بڑے مقرر، عالمی شہرت یافتہ، ملک اور بیرون ملک میں ان کے بیانات ہوتے ہیں، رات میں تشریف لا رہے ہیں، حضرت مولانا خلیل احمد صاحب دیوا، استاد حدیث و تفسیر دارالعلوم ترکیسور، ان کا بیان ہونا ہے. اس سے پہلے چند باتیں آپ کی خدمت میں مجھے بھی عرض کرنی ہے. اس وقت عرض کروں گا کہ اتباع سنت پر اللہ کیسے نوازتے ہیں، اور صحابہ نے اتباع سنت کو اپنی زندگی کا مشغلہ بنایا. آخری روایت، مضمون طویل ہے، وقت دو تین منٹ کا باقی ہے. ایک روایت جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، مفتی عبد الرحیم صاحب لاجپوری دامت نور اللہ مرکدہ نے فتاوی رحیمیہ کی دسویں جلد کے اندر سید علی زادہ کے حوالے سے ایک روایت نقل کی ہے کہ جو اللہ کا بندہ یا بندی، جو مرد و عورت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا اتباع کر لیں گے، حفاظت کر لیں گے، اللہ چار بڑے بڑے انعامات اور خوبیوں سے انہیں نوازیں گے. اور روایت عرض کر کے بات ختم کرتا ہوں. من حفیظ سنتی، آقا نے ارشاد فرمایا، من حفیظ سنتی اکرمہ اللہ تعالی باربع خصال، جو اللہ کا بندہ یا اللہ کی بندی میری سنتوں کی حفاظت کر لیں گے، اللہ چار انعامات سے اسے نواز دیں گے، چار خوبیوں کا اللہ اسے مالک بنا دیں گے.
اور اس وقت یہ چاروں کی بہت ضرورت ہے ہم سب کو، ہم بہت زیادہ محتاج ہیں. پہلی المحبت فی البرر، پہلا انعام، پہلی خوبی اتباع سنت پر اللہ جو عطا کریں گے، نیک لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت کو پیدا کر دیں گے. نیک لوگوں کے دلوں میں محبت بہت بڑی بات ہے. دوسری خوبی اور انعام والہیبت فی قلوب البرر، فاسق فاجر اللہ رسول کے دشمنوں کے دلوں میں اللہ اس کی ہیبت اور اس کا روب اللہ پیدا کر دیں گے. ڈر نہیں، معاف کرنا، لوگ ڈرتے تو طاقت کی وجہ سے ہیں، حکومت کی وجہ سے ہیں، کرسی اور عہدے کی وجہ سے ڈرتے ہیں، ڈر نہیں. حدیث پاک میں فرمایا اللہ روب پیدا کر دیں گے، ہیبت اللہ پیدا کر دیں گے. معاف کرنا، معاف کرنا، آج اللہ کے دشمنوں کے سامنے اور ان کے میدان میں ہمارا رعب، ہمارا دبدبا، ہماری ہیبت کیوں ختم ہو گئی؟ اس لیے کہ ہماری زندگی محمد الرسول اللہ کی اداؤں سے خالی ہو گئی. واقعات کئی ایک یاد آ رہے ہیں، موقع نہیں ورنہ عرض کرتا. نبی کی اداؤں کا روب اللہ نے کیسا کیسا ڈالا ہے. سن 47 کے اندر جب ملک تقسیم ہوا تھا، ملک پارٹیشن کے اندر بنا تھا، دو ٹکڑے ہوئے تھے، اس وقت کے کئی واقعات ہیں. اتباع سنت پر اللہ نے ہزاروں کے مجمع میں ایک انسان کے روب کو تاری اور جاری اور ساری کر دیا ہے. کئی واقعات لکھے ہیں کتابوں. پہلا فائدہ المحبت فی قلوب البرر، نیک لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت پیدا کر دیں گے. والغیبت فی قلوب الفجر، فاسق فاجر گنہگاروں کے دلوں پر اللہ اس کا روب اور اس کا دبدبا اللہ پیدا کریں گے. یہ ہے اتباع سنت. تیسرا فائدہ جس کی ضرورت بہت زیادہ ہے اور اس وقت فی زمانینا بہت زیادہ ہم اس کے محتاج بنے پڑے ہیں، وسعت فی الرزق، اللہ ان کی روزی میں وسعت پیدا کرے گا، اللہ ان کی روزیوں میں برکتیں پیدا کر دے گا. اتباع سنت پر چلنے کا دنیا کا نقد فائدہ، دنیا کا فوری فائدہ، اللہ روزی میں برکتیں پیدا کرے گا. وسعت فی الرزق، اور تیسرا فائدہ اس کی ضرورت ان تینوں سے ہم کو زیادہ ہے، وثقت فی الدین، اللہ دین پر چلنے کے معاملے میں استقامت اور جماؤ اللہ پیدا کر دے گا. ہماری نمازیں کبھی ہوتی ہے کبھی چھوٹ جاتی ہے، ذکر کبھی ہوتا ہے کبھی ناگا ہو جاتا ہے، کبھی قرآن اٹھایا اور کبھی ہفتوں مہینوں بند کر دیا. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری سنتوں کی حفاظت کرنے والے کو اللہ دین پر استقامت اور جماؤ اور پابندی اللہ عطا کر دے گا. مضمون چونکہ طویل ہے، رات میں کچھ باتیں اور عرض کروں گا، اللہ اگر اللہ نے موقع دیا، زندگی سلامت رہی، بس اللہ سے انہی باتوں پر دعا کا خاص تگار ہوں، محتاج ہوں. اللہ سب سے پہلے مجھے، ہم سب کو اور پوری امت کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر اور آپ کی اداؤں پر، آپ کے نقش قدم پر اور آپ کی چھوٹی بڑی سب سنتوں پر اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.